अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कभी कभी इंसान ज़िंदगी की राहों में इतना उलझ जाता है कि उसे ये यकीन ही नहीं रहता कि रब ने उसके लिए भी कुछ ख़ास लिखा है। वो सोचता है कि शायद रब की रहमत किसी और के लिए है और मेरे हिस्से में सिर्फ मेहनत है, तन्हाई है, ठोकरें ही। लेकिन वो नहीं जानता कि जो दौलत उसका मुक़द्दर है वो उसे तलाश करने की ज़रूरत नहीं होती। वो दौलत उसके कदमों तक खुद चल कर आती है जब उसका वक्त आता है। दौलत हर किसी को नहीं मिलती और जो दौलत हर किसी को मिल जाए वो दौलत नहीं होती, वो तो सिर्फ एक वक्त की मोहलत होती है। असल दौलत वो होती है जो रब की बारगाह से लिखी जाती है। प्यारे अजीज़ों, जो जब आती है तो साथ में बरकत भी लाती है, सुकून भी लाती है और रब के कुर्ब का एहसास भी। बहुत से लोग ज़मीन के ख़जाने खोजते फिरते हैं लेकिन रब के ख़जाने को नज़रअंदाज कर देते हैं। वो इस बात को नहीं समझते कि जिस दिल में रब का तसव्वुर बस जाए वहाँ अल्लाह ऐसी ऐसी रहमतें बरसाता है कि इंसान खुद हैरान रह जाता है कि ये सब मेरे नसीब में कैसे आ गया। क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, वो जिसे चाहता है बेहिसाब देता है। इसमें कोई तर्क नहीं, कोई वजह नहीं, कोई शर्त नहीं, बस एक चीज़ है, अल्लाह तबारक व तआला की मर्ज़ी, और उसकी मर्ज़ी को बदलने वाला कोई नहीं। जो दौलत अल्लाह की तरफ से आती है वो हाथों से नहीं बल्कि दिल से मांगी जाती है। वो नमाज की सजदों में पिघलती है, वो आंसुओं की तासीर में रंग पाती है और वो यकीन की ज़मीन पर उगती है। जिस इंसान के सीने में सब्र की ठंडी लो जल रही हो उस पर रहमत की बारिश पहले होती है। जो अपने रब की मर्ज़ी के सामने सर झुका दे उसके मुकद्दर को आसमान की बुलंदियों तक पहुंचाने से कोई नहीं रोक सकता। तुमने कभी सोचा है, कुछ लोग हर कोशिश करके भी नाकाम रहते हैं और कुछ लोग एक छोटी सी हरकत से कामयाबी की ऊंचाइयों तक पहुंच जाते हैं। ये सब मेहनत का नहीं, मुकद्दर का असर है प्यारे दोस्तों। और मुकद्दर वहीं से चलता है जहां से दुआ निकलती है। जब कोई बंदा दिल से कहता है, ए अल्लाह मुझे तुझसे ही चाहिए, तेरे अलावा किसी और से नहीं, तो यही वो लम्हा होता है जब आसमान से उसके लिए फैसले उतरते हैं। वो दौलत जिसके पीछे तुम भाग रहे हो वो शायद वो भी तुम्हें तलाश कर रही है, लेकिन वो तब तक तुम्हारे करीब नहीं आएगी जब तक तुम अपने दिल को रब की तरफ मोड़ नहीं लेते। प्यारे दोस्तों, जब तक तुम्हारा मकसद सिर्फ पैसा और नाम रहे तब तक तुम्हें सिर्फ दुनिया का दिखावा मिलेगा। लेकिन जिस दिन तुमने अपनी नीयत को पाक कर लिया और अपनी रूह को रब के हवाले कर दिया, उसी दिन से तुम्हारी किस्मत पलटना शुरू हो जाएगी। दौलत हमेशा मेहनत से नहीं आती, मेहनत तो वसीला है लेकिन असली देने वाला तो रब है प्यारे दोस्तों। और रब उस वक्त देता है जब बंदा तैयार होता है, तैयार अपने अंदर की बुराइयों से लड़ने के लिए, तैयार अपने मकसद को पाक बनाने के लिए और तैयार उस दौलत को संभालने के लिए जो सिर्फ जेब नहीं बल्कि दिल और ज़िंदगी को भी बदल देती है। कभी कभी रब तुम्हें देर से इसलिए देता है ताकि तुम उस नेमत की कदर करना सीख सको, क्योंकि जो चीज़ आसानी से मिल जाती है वो आसानी से छिन भी जाती है प्यारे अजीज़ों। लेकिन जो देर से मिलती है वो मुकद्दर में पक्की हो जाती है। रब उस दौलत को तुम्हारे हाथ में तब देता है जब तुम्हारा दिल दुनिया के दिखावे से हटकर सिर्फ उसके कर्म का तलबगार बन जाता है। और फिर वो दौलत सिर्फ तुम्हें नहीं मिलती, तुम्हारे ज़रिए औरों तक भी पहुंचती है। वो दौलत तुम्हें रब का नुमाइंदा बना देती है प्यारे दोस्तों। ऐसा नुमाइंदा जिसकी आँखों में रोशनी हो, लफ्ज़ों में असर हो, हाथों में बरकत हो और दिल में रब की याद हो। बहुत खूब, यही बात रूह तक असर करती है। रब जब किसी के नसीब में कुछ बड़ा लिख देता है तो पहले उसके सीने में एक तंगदस्ती का मौसम भेजता है ताकि वो इंसान उस दौलत की रूहानी कीमत समझ सके जो उसके लिए तय है। तकलीफ़ें यूं ही नहीं आती, वो एक इशारा होती हैं कि तुम्हारे अंदर एक और मंजिल की जगह बन रही है। और हर मंजिल तक पहुंचने से पहले इंसान को अपना वजूद थोड़ा गिराना पड़ता है प्यारे दोस्तों, ताकि उसे उठाया जा सके
وہ جو صبر کی شکل میں جیتے ہیں وہ دراصل دولت مند ہونے کی تیاری کر رہے ہوتے ہیں، کیونکہ جذبہ وہی ٹکتا ہے جو امتحانوں سے گزر کر آیا ہو۔ جو انسان فرش پر بیٹھ کر بھی دل میں اللہ کی یاد کو روشن رکھے، وہ جب عرش پر پہنچتا ہے تو اس کی روشنی دوسروں کے لیے راستہ بن جاتی ہے۔ جب تک انسان کے ارادے خود تک محدود رہتے ہیں تب تک اس کی منزل بھی محدود رہتی ہے، لیکن جب وہ اپنے مقصد کو دوسروں کی خدمت سے جوڑ دیتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی تدبیروں کو تقدیر میں بدل دیتا ہے، کیونکہ وہ دولت جو رب کی رضا سے ملتی ہے صرف جمع کرنے کے لیے نہیں ہوتی، وہ بانٹنے کے لیے ہوتی ہے، سنوارنے کے لیے ہوتی ہے۔ جو لوگ اپنے اندر کی خاموشی سے دوستی کر لیتے ہیں وہ رب کی آواز کو سن پاتے ہیں، اور جب رب کسی سے کچھ کہنا چاہتا ہے تو پہلے اس کی دنیا کو خاموش کر دیتا ہے تاکہ کوئی اور آواز الہام کی راہ میں رکاوٹ نہ بن جائے۔ اسی خاموشی میں کئی بار ایسا راستہ کھلتا ہے جو بغیر نقشے کے سیدھا مقصد تک پہنچ جاتا ہے۔ دولت کا اصل حسن یہ نہیں کہ وہ کس قدر بڑی ہے، بلکہ یہ ہے کہ وہ کس حال میں آئی ہے، کتنوں کے لیے رحمت بن گئی ہے۔ کچھ لوگ دولت سے محل بناتے ہیں، کچھ لوگ اس سے رشتے، لیکن رب کا بندہ اسے مسجد بناتا ہے، مسجدیں بناتا ہے، انسانیت کی، محبت کی، نیک نیت کی۔ وہ دولت جب ہاتھ میں آتی ہے تو ہاتھوں کا کانپنا بند ہو جاتا ہے اور نگاہوں میں سکون اتر آتا ہے۔ راستے بہت ہیں، لیکن جس راستے پر رب ساتھ چلنے لگے وہ راستہ کھو نہیں سکتا، چاہے کتنے ہی موڑ کیوں نہ آ جائیں، چاہے کتنی ہی دھند کیوں نہ چھا جائے۔ اس راہ پر چلنے والا انسان کبھی بھٹکتا نہیں، اور جب وہ صحیح منزل پر پہنچتا ہے تو اسے معلوم ہوتا ہے کہ یہ کامیابی نہیں، یہ عنایت تھی۔ پیارے دوستو، کوئی سودا نہیں، یہ تو ایک تحفہ تھا، وہ بھی اس سے جسے کبھی دیکھا نہیں لیکن ہمیشہ محسوس کیا، جنہیں دنیا میں نظر انداز کیا جاتا تھا۔ کئی بار اسی مٹی میں ایسے پھول اگتے ہیں جن کی خوشبو دور تک جاتی ہے۔ اس لیے کسی کی صورت یا حالت کو دیکھ کر اس کے مقدر کا اندازہ مت لگاؤ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جس کو چاہتا ہے اسے اپنی رحمت کے ذریعے بلند کر دیتا ہے، بنا بتائے، بنا دکھائے۔ ساری دنیا کی تعلیم بھی اگر مل جائے لیکن اس میں یقین اور توکل نہ ہو تو وہ علم ادھورا رہتا ہے۔ پیارے عزیزو، لیکن ایک سچی دعا جو دل سے نکلے اور شدت سے بھری ہو، وہ ایسے دروازے کھولتی ہے جو دنیا کی کوئی کنجی نہیں کھول سکتی۔ انسان کو بس اپنی نظر کو اس در کی طرف جمانا ہوتا ہے جو کبھی بند نہیں ہوتا۔ جب دل کی راہ پر رب کی رضا کا نور اترتا ہے تب انسان کو سمجھ آنے لگتا ہے کہ اصل دولت اس کا ہن ہے، جو سوچتا ہے وہی پاتا ہے۔ اگر سوچ میں سکون ہے، یقین ہے، توکل ہے تو رزق کا دروازہ بھی وہی سوچ کھول دیتی ہے۔ اس لیے اپنے دل اور دماغ کو روزانہ اس طرح سے سجا دو جیسے کوئی مسجد کو وضو سے پاک کرتا ہے۔ ہر صبح اٹھتے ہی پہلے خیال شکر کا ہو، کیونکہ شکر نظم کی پہلی سیڑھی ہے، اور دماغ کو ٹرین کرنے کا پہلا طریقہ یہی ہے کہ تم جس چیز پر دھیان دو گے وہی چیز بڑھے گی۔ اگر تنگ دستی ہے تو اللہ سے اپنی ضرورت کا ذکر اس انداز میں کرو جیسے کوئی فقیر اپنے محبوب کا نام لیتا ہے۔ نہ شکوہ نہ شکایت، بس کہہ دو، اے رب مجھے وہ سوچ عطا کر جو مجھے وہاں لے جائے جہاں تو چاہتا ہے۔ مائنڈ کو رب کی طرف موڑنے کا ایک طریقہ ہے تسبیح کی طاقت۔ پیارے دوستو، ہر دن 100 بار حسبی اللہ و نعم الوکیل پڑھنا صرف الفاظ نہیں بدلتا بلکہ سوچ کسی بدلتا ہے۔ جب انسان بار بار یہ ذکر کرتا ہے تو اس کا مائنڈ، اس کا دماغ باہری حالت سے ڈرنا چھوڑ دیتا ہے اور اندرونی یقین پر ٹک جاتا ہے۔ دوسرا عمل تجویز کا، ہر رات سونے سے پہلے اپنی سوچ کو ایک سوال کے حوالے کر دو، اے رب کیا آج میں نے اپنے اندر کے فقر کو سمندر میں بدلنے کی کوئی کوشش کی؟ اور پھر اپنے دل سے جواب لو۔ تیسرا طریقہ، جو دولت، جو مقصد، جو راہ تم پانا چاہتے ہو اسے ہر صبح، ہر نماز کے بعد اپنے ذہن میں دیکھو، ایسے جیسے وہ چیز پہلے سے تمہارے پاس ہے۔ روحانی سوچ میں دعا کی طرح اثر کرتا ہے، کیونکہ جو چیز دل میں رچ جائے وہ حقیقت میں اترنے میں دیر نہیں لگاتی۔ اور سب سے اہم عمل خاموشی ہے۔ دن میں کچھ لمحات ایسے رکھو جہاں صرف تم اور تمہارا رب، نہ موبائل، نہ دنیا، نہ شکوے، صرف ایک سوال دل میں، کیا میں وہ بن رہا ہوں
جو رب کو مجھ سے امید ہے؟ یہی سوال مائنڈ کو سکون دیتا ہے اور اس فضا میں لے جاتا ہے جہاں نیکی نصیب بن جاتی ہے۔ یاد رکھو، روح کی دولت پہلے آتی ہے، جسم کی دولت بعد میں۔ پیارے دوستو، اور جب روح تو قدرت اسے ایسے سادنوں سے نوازتی ہے جن کا حساب انسان نہیں کر سکتا۔ پیارے دوستو، ویڈیو اچھے لگے تو آگے اپنے دوستوں میں شیئر ضرور کریے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔